لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين، رحمة للعالمين، شفيع المذنبين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين، آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیجئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم. الصلاة والسلام رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين، وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم کی ایک آیہ شریفہ آپ حضرات کے سامنے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے. اس کے تحت کچھ گفتگو انشاءاللہ کروں گا. اللہ تعالی سے دعا ہے وہ مجھے حق بیان کرنے، ہم سب کو حق سن کر اس کو قبول کرنے، اس پر عمل کرنے اور اس پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. سفر المظفر، اس کا یہ آخری اشرہ ہے. اہل ایمان، اہل محبت، بالخصوص وہ لوگ جو بر صغیر پاک و ہند میں اہل ایمان ہیں، وہ ان دنوں میں اسلام کی دو برگزیدہ ہستیوں کی یاد مناتے ہیں. یہ دونوں ہستیاں اپنے اپنے وقت میں بہت ہی اہم ثابت ہوئیں، ان کی تعلیمات اور خدمات کے اثرات سمتوں میں پہنچے، آج بھی ان کا فیضان جاری ہے اور انشاءاللہ جاری رہے گا. پہلی ہستی امام ربانی، امام مجدد الف ثانی، حضرت سیدنا شیخ احمد فاروقی سرہندی رضی اللہ تعالی عنہ کی ہے.
دوسری ہستی امام اہل سنت مجدد دین و ملت اعلی حضرت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی ہے. لفظ مجدد جس کو انگریزی والے ریوائیور کہتے ہیں، تازہ کرنے والا، جب دین کو مٹایا جا رہا ہو یا دین میں ملاوٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہو یا دین کو بدلا جا رہا ہو، ایسے میں جو شخص حق کا بول بالا کرے، کلمہ حق بلند کرے، اپنی تحریر اور تقریر سے خدمات انجام دے کر دین کو اس کی اصل پر باقی رکھنے کے لیے جہاد کرے، تازہ کرے، اس کو مجدد کہتے ہیں. پہلی ہستی ہزار سالہ مجدد ہے، دوسری ہستی چودھویں صدی میں جس نے تجدیدی کارنامے انجام دیے. اس سلسلے میں اگر پوری تفصیل بیان کروں بڑا وقت چاہیے، اور پھر بھی گفتگو پوری نہ ہو، مختصراً بیان کرتا ہوں. حدیث شریف ہے، اللہ تعالی اس امت کے لیے ہر 100 سال کے سرے پر ایسے بندے پیدا کرے گا جو اس کے لیے اس کے دین کو نیا اور تازہ کرتے رہیں گے. یہ لوگ اپنی طرف سے کوئی بات دین میں داخل نہیں کریں گے، بلکہ دین حق کو واضح کریں گے. ان کے بارے میں حدیث شریف میں ہمیں پوری رہنمائی ملتی ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی کے آخری نبی ہیں، نبوت کا سلسلہ ان پر ختم ہو گیا، ان کے بعد کسی قسم کا کوئی نبی نہیں ہوگا، نہ ہو سکتا ہے. لوگ سنتے ہیں، پڑھتے ہیں، اللہ تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر تورات نازل فرمائی، اس کی تبلیغ کے لیے، تبلیغ کے معنی پہنچانا، بات کو پہنچانا، حق کی بات کو سب لوگوں تک پہنچانا، یہ تبلیغ کہلاتا ہے. تورات کی تبلیغ کے لیے 4000 پیغمبر آئے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوا، یہ قرآن کریم تمام آسمانی کتابوں اور صحیفوں کا جامع ہے. اس کی تبلیغ کے لیے اب کوئی نبی نہیں آئے گا. العلماء ورثۃ الانبیاء، علماء اہل علم نبیوں کے وارث ہیں. اللہ تعالی نے کلام ربانی کی تبلیغ کے لیے، اس کو پھیلانے کے لیے امت مسلمہ میں یہ سلسلہ جاری فرمایا کہ اس میں علماء ربانیین اولیاء کاملین ہوں گے، قیامت تک ان کا سلسلہ جاری رہے گا، اور یہی دین حق کو لوگوں تک پہنچائیں گے.
اگر تاریخ کو دیکھیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس دنیا سے پردہ فرمایا سیدنا ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ رسول کہلائے، ان کے عہد خلافت میں، دور حکومت میں کچھ لوگوں نے زکوٰۃ کی ادائی سے انکار کر دیا، زکوٰۃ کے منکر ہو گئے، مسیلمہ کذاب نامی شخص نے نبوت کا جھوٹا دعویٰ کر دیا، فتنوں نے سر اٹھایا، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے ان سے جہاد کیا اور دین کو بدلنے نہیں دیا. ان کے بعد سیدنا فاروق اعظم عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ بنے. ان کے دور میں یہودیوں کی سازشوں شرارتوں کا قلع قما ہوا، اسلام کی سلطنت کو بہت وسعت ملی. پھر آپ تاریخ کو دیکھتے آئیں، صحابہ کرام کے بعد پھر ملوکیت ہے، خلفائے راشدین ہیں، پھر ملوکیت کا دور ہے، بنو امیہ اور بنو عباس کی حکومتوں کا ایک سلسلہ ہے. ان کے دور میں کتنے فتنے اٹھے. اگر میں آپ کو صرف فتنوں کی تعداد اور تاریخ سناؤں تو وقت پورا ہو جائے. کس کس قسم کے فرقے نکلے. معتزلہ ایک فرقہ یہ اٹھا، جہمیہ، قدریہ، جبریہ، یہ فرقے اٹھے. کسی نے تقدیر کو موضوع بنایا، کسی نے قرآن اور حدیث کو موضوع بنایا، کسی نے اور مسائل کو موضوع بنایا. ایک ایک مسئلے پر الگ فرقہ وجود میں آتا رہا، کئی آئے کئی گئے، لیکن اللہ نے اسلام کو باقی رکھا اور یہ اسلام انشاءاللہ باقی رہے گا. مردان حق پیدا ہوتے رہے، پیدا ہوتے رہیں گے، جو دین کے پرچم کو سر بلند رکھیں گے. خلق قرآن کا مسئلہ آیا، کچھ لوگوں نے، سرکاری درباری مولویوں نے یہ کہہ دیا قرآن اللہ کی مخلوق ہے. علماء حق نے جواب دیا کہ قرآن غیر مخلوق ہے. مخلوق کے معنی بنایا ہوا، غیر مخلوق کہ یہ بنایا نہیں. کلام متکلم کی صفت ہوتا ہے، یہ اللہ تعالی کی صفت ہے، اور اللہ کی صفتیں مخلوق ذرا اونچی نہیں. حضرت امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالی عنہ نے اس دور میں جہاد کیا اور یہ مسئلہ بھی حل ہوا. مامون رشید، اس کا دور جو بنو عباس کے حوالے سے ہے، اس کے دور میں اور بھی فتنے اٹھے. اس کے بعد یہ سلسلہ رکا نہیں، چلتا رہا. پھر ہندوستان میں اسلام کا سلسلہ شروع ہوا، یہاں پر بھی سازش کرنے والوں نے کئی فرقے بنائے، سر اٹھایا شرارتیوں نے. اگر آپ کو جتنے خاندان یہاں حکمران رہے ان میں سے ہر ایک آپ کے سامنے تاریخ کا پورا منظر آئے گا، میں بیان کرتا رہا ہوں. ہر دور میں کوئی نہ کوئی فتنہ نمودار ہوتا رہا. بالآخر مغلوں کا دور آیا، مغل اعظم کہلاتا تھا اکبر
جس کا پورا نام لکھا جاتا تھا جلال الدین محمد اکبر. یہ مغل بادشاہ تھا. اس کے بعد اس کا بیٹا جہانگیر، پھر شاہ جہاں، پھر اورنگزیب، اور پھر آگے یہ سلسلہ چلتا رہا. شروع میں تو کوئی ایسی حرکت نہیں کی، لیکن بعد میں دماغ خراب ہو گیا. ابو الفضل اور فیضی نام کے دو آدمی تھے اس کے پاس، دین الہی ایجاد کیا اس نے، ایک نیا دین اپنے آپ کو سجدہ کروانے لگ گیا. ہندوؤں سے دوستی کے لیے گائے کا ذبیحہ، گائے کو ذبح کرنا ممنوع قرار دے دیا، منع کر دیا گیا. خطبوں میں سے خلفائے راشدین صحابہ کرام کے نام نکال دیے گئے تاکہ شیعوں کو تکلیف نہ ہو. ان کو ناپسند تھے خلفائے ثلاثہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان کے نام، اس نے وہ بھی نکال دیے. طرح طرح کی خرابیاں ڈال دیں. اس دور میں جس ہستی نے آواز حق بلند کی اور اکبر کے اس فتنے کے خلاف ڈٹ کر جہاد کیا، اس ہستی کا نام امام ربانی، امام مجدد الف ثانی، شیخ احمد فاروقی سرہندی رضی اللہ تعالی عنہ. اکبر کا آخری دور تھا، وہ مر گیا. اس کے بعد اس کا بیٹا جہانگیر تخت نشین ہوا. ہندوؤں سے شادی، ہندوؤں سے نکاح ان کے نزدیک معیوب نہیں تھا. منکرات کو، جو چیزیں منع تھیں جائز کر لیا گیا، جو حرام تھیں ان کو حلال کر لیا گیا. باپ کی روش کے مطابق بیٹے نے بھی خود کو سجدہ کروانا شروع کر دیا اور وہی طریقے رکھے. حضرت مجدد الف ثانی نے اس دور میں جب آواز اٹھائی تو لازمی بات ہے یہ دو قوتیں ہر دور میں نظر آتی ہیں، خیر و شر، یہ آپ کو ہر دور میں نظر آئیں گی. آپ دیکھیں حابیل نظر آ رہا ہے تو قابیل بھی نظر آ رہا ہے. نوح علیہ السلام ہے، ان کے سامنے کافر بھی ہیں. حضرت ابراہیم ہے، نمرود بھی ہے. حضرت موسیٰ ہے، فرعون بھی ہے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، ابو جہل بھی ہے. حضرت امام حسین ہے، یزید بھی ہے. آپ کو یہ ہر دور میں نظر آئیں گے. اور اس دور میں اگر ایک طرف یہ وہ لوگ تھے جو اسلام کو بدل رہے تھے اور اسلام کے خلاف باتیں کر رہے تھے، تو سامنے امام ربانی امام تھے. علامہ اقبال بھی کہتے ہیں، موسیٰ او فرعون و شبیر و یزید، اید و قوت از حیات آید بدید. کہ تم دور دیکھو گے تو تمہیں دونوں نظر آئیں گے. ایک طرف خیر کا عالم بردار نظر آئے گا تو دوسری طرف شر کا نمائندہ بھی نظر آئے گا. یہ ہر زمانے میں دونوں سامنے نظر آتے ہیں. اور تعرف الاشیاء بازدادہا، ہر چیز اپنی ضد سے پہچانی جاتی ہے. رات نہ ہو دن کا پتہ نہیں چلتا، بدبو نہ ہو خوشبو کا پتہ نہیں چلتا، اندھیرا نہ ہو روشنی کا پتہ نہیں چلتا، یہ برے نہ ہوں اچھوں کا پتہ نہیں چلے گا. اگر یہ بےمان نہ ہو تو ایمانداروں کا پتہ کیسے چلے گا؟ تو یہ آپ کو تاریخ میں نظر آئیں گے. جہانگیر نے حضرت مجدد صاحب کو اپنے دربار میں طلب کیا. میں مجدد صاحب کے پورے کارنامے سناؤں، بڑا وقت چاہیے، جمعے کا ٹائم مختصر ہوتا ہے. میں نے بہت زیادہ اس وقت بیان نہیں کرنا، صرف تھوڑا سا ذکر کر کے تعارف کروانا ہے. جہانگیر نے آپ کو دربار میں طلب کیا،
مجدد صاحب تشریف لے گئے لوگوں نے کہا تو اپنے آپ کو سجدہ کرواتا ہے وہ تجھے سجدہ نہیں کریں گے اور اگر انہوں نے سب کے سامنے سجدہ نہیں کیا تو دوسروں کو بھی موقع ملے گا وہ بھی انکار کریں گے تو تُو نے بلا تو لیا ہے کرے گا کیا اس نے کہا اگر یہ بات ہے تو بڑا دروازہ بند کر دو چھوٹی کھڑکی کھول دو اس کھڑکی میں سے آدمی سیدھا گزر نہیں سکتا سر جھکا کے داخل ہونا پڑتا ہے وہ سر جھکائیں گے میں اسی کو سجدہ سمجھ لوں گا بڑا دروازہ بند کر دیا گیا اس کی چھوٹی کھڑکی کھول دی گئی اللہ والوں کو فراست بصیرت خاص سمجھ عطا فرماتا ہے حضرت صاحب جب وہاں کھڑکی کے قریب پہنچے تو آپ نے پہلے سر داخل نہیں کیا پہلے اپنا پاؤں داخل کیا وہ جو خواب دیکھ رہا تھا کہ یہ تھوڑا سا جھکیں گے میں اسی کو سجدہ سمجھ لوں گا حضرت نے پہلے پاؤں داخل کیا تو جھکنے کی نوبت نہیں آئی تھوڑا سا نیچے ہوئے سیدھی حالت میں رہے اور داخل ہو گئے اس کا یہ خواب بھی ٹوٹ گیا جب سامنے ہوئے اس نے بات چیت کی اس کے درباری سرکاری ملا بھی موجود تھے مجدد صاحب نے کلمہ حق کہا جہانگیر کو خفت اٹھانی پڑی شرمندگی ہوئی کہ کوئی جواب نہ دے سکا تو جب جواب نہ بنے تو پھر آپ کو پتا ہے دوسری کاروائی کی جاتی ہے آج بھی اہل علم کا مقابلہ نہیں ہوتا تو ان کی کردار کشی شروع کر دی جاتی ہے اس نے آپ کو جیل میں ڈلوا دیا جیل میں بھی آپ کے عقیدت مندوں مریدوں کی فوج آنے لگی اس نے گوالیار کے قلعے میں نظر بند کر دیا وہ قلعہ جس میں وہ بدترین مجرم رکھے جاتے تھے جن سے بہت ڈرتی تھی حکومت کہ یہ بڑے خطرناک مجرم ہیں وہاں حضرت کو بھجوا دیا یہ اللہ والے جہاں جاتے ہیں رونق لگا دیتے ہیں یہ اندھیروں میں آئیں اجالا کر دیتے ہیں بروں میں آئیں ان کو اچھا کر دیتے ہیں حضرت صاحب کا وہاں جانا ان قلعے میں بند مجرموں کے لیے نعمت ہو گیا آپ نے وہاں پر ان کو روحانیت اور تقوی کی بدولت ان سارے مجرموں کو ولی بنا دیا وہاں پر بھی اللہ اللہ ہونے لگی وہ جو بدترین مجرم تھے اب راتوں کو اٹھ کر ذکر الہی کیا کرتے تھے ادھر جہانگیر کا یہ سلسلہ جاری تھا اندر سے وہ حضرت سے خوف زدہ تھا اوپر سے اپنا روب رکھنے کے لیے بہت کچھ کرتا تھا پھر ایسا ہونے لگا کتابوں میں ہے کہ اس جہانگیر کو لوگوں نے ملامت کرنی شروع کر دی لوگوں نے برا کہنا شروع کر دیا اب یہ گھبرایا یہاں یہ بھی کتابوں میں روایت ہے جو بیان کر رہا ہوں کہ یہ رات کو سوتا تھا تو اس کو نیند کی حالت میں کوئی اٹھا کر بستر سے نیچے پھینک دیتا تھا اس کی آنکھ کھلتی تو کوئی نظر نہیں آتا تھا ہاڑ بڑھاتا پھر سو جاتا پھر ایسا ہی ہوتا تو یہ بڑا پریشان ہوا لوگوں سے کہنے لگا کہ اس طرح میرے ساتھ ہونے لگا ہے تو سمجھداروں نے کہا اس اللہ والے کو جس کو بند کیا ہوا ہے اس کو جیل سے رہا کر ورنہ تیری زندگی خطرے میں پڑ جائے گی یہ گھبرایا ادھر لوگ مخالفت کر رہے تھے اس کی ان حرکتوں کی وجہ سے رعایا اس کے خلاف ہو رہی تھی اس نے حضرت کے لیے رہائی کا حکم بھیجا مگر وہ اللہ والے تھے انہوں نے کہا میری ذات کا مسئلہ نہیں ہے میں نے جس بات کے لیے حق کی آواز بلند کی ہے جب تک اس پر عمل نہیں ہوگا میں جیل سے باہر نہیں آؤں گا جاگیر نے پوچھا کیا کرنا ہے مجھے فرمایا سجدہ بند کروا اپنے آپ کو اعلان کر کے میں بندہ ہوں خدا نہیں ہوں اور توبہ کر خطبوں میں صحابہ کرام کے نام پھر لیے جائیں گائے کو ذبح کرنا جو تُو نے بند کیا ہے اس کو پھر جاری کر ہندوؤں سے جو تُو نے نکاح کو جائز قرار دیا اس کو ممنوع قرار دے جب یہ شرطیں مانے گا تب باہر آؤں گا اس کو ماننی پڑی آپ باہر آئے اس کے باوجود کتابوں میں تاریخی روایات کے مطابق تذکروں کے مطابق جہانگیر نے حضرت کو اکیلا نہیں رہنے دیا کیونکہ اس کو پتا تھا کہ اگر میں نے ان کو اکیلا چھوڑا یہ میرے خلاف پھر انقلاب برپا کریں گے اس نے وہ جو باتیں تھیں وہ تو ختم کر دیں لیکن حضرت کو
اکیلا نہیں چھوڑا، لیکن میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ مجدد صاحب اس وقت اگر آواز حق بلند نہ کرتے، بتائیے دین اپنی اصل پر باقی رہتا نہیں. جہانگیر نے جو سازش کی تھی، اکبر نے جو سازش کی تھی، وہ لوگوں میں ڈر آتی اور آج دین کا نقشہ بگڑ جاتا. اس دور میں دین کو تازہ کیا، زندہ کیا حضرت مجدد صاحب نے. اس لیے علامہ اقبال جیسے شخص نے بھی حضرت مجدد کی قبر انور پر حاضری دی اور ان کی شان میں کہا، وہ بیان کرتا ہے، وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگاہدار، اللہ نے جس کو بر وقت کیا خبردار. وہ پوری نظم لکھتا ہے، حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لحد پر، اس کے کلام میں پوری نظم موجود ہے. پتا چلا حضرت مجدد صاحب وہ ہستی ہیں جنہوں نے اس دور میں، جبکہ مغل اعظم کا دور، جہانگیر کا دور، جہانگیر کے معنی پورے جہان کو پکڑنے والا